الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. معزز سامعین کرام، اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے اپنے مبارک کلام میں ایک عبارت کے اعتبار سے چھوٹا آیت، چھوٹی سورت، جبکہ خیر اور برکت کے اعتبار سے، فضائل کے اعتبار سے سب سے بڑی سورت ہے، وہ سورۃ الاخلاص ہے. سورۃ الاخلاص کو آدمی کثرت سے پڑھتا ہے تو وہ شرک اور فساد اعتقاد سے محفوظ رہے گا. اسی طرح جو شخص ہمیشہ اس کو پڑھے، ہر قسم کی خیر حاصل ہوگا اس کو اور ہر قسم کی شر سے محفوظ رہے گا. یہاں تک کہ اگر کوئی آدمی بھوک کی حالت میں ہو اور اس کو پڑھے تو وہ سیر ہو جائے گا، پیاس لگی ہوئی ہو اور اس کو پڑھے تو سیراب ہو جائے گا.